قدر اور لیلت القدر کی رات عبادت کرنے والے بایون دو باتوں کی خصوصی طور پر خیال کرو رکھ کرے رمضان المبارک سال دوزر پچیس کا مہینہ چل رہا ہے اور اس مہینے کی آخری عشرہ شروع ہو چکی ہے اور اسی مہینے کی آخری عشرے میں اللہ ج شان نے ہم مسلمانوں کے لیے ایک خصوصی رات مقرر فرمائی ہے اور یہ رات ایسی فضیلت اور برکت والی ہے کہ اس جیسی فضیلت اور برکت پورے سال کی کسی رات میں بھی نہیں رکھی گئی ہے اتنی فضیلت اور برکت والی رات ہے کہ اس کی فضیلت اور برکت عظمت و شرافت اللہ جشانوں نے بزبان خود اپنی کلام اور اپنی کتاب قرآن کریم میں پوری صورت نازل کر کے بیان فرمائی ہے یعنی اللہ شانہو نے اس سراعت کی فضیلت و شرافت بیان کرنے کے لیے قرآن کریم میں ایک پورا صورت نازل فرمائی اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں فرمایا انا انضل حفیلۃ القدر وما ادرا کما لَيْلَةُ القدر لیلت القدر خیر من الف شہر اللہ شانہ نے فرمایا کہ ہم نے اس کتاب کو لیلت القدر کی رات میں نازل فرمائی پھر آگے اللہ شانہ نے فرمایا کہ اے میرے بندو تمہیں کیا پتا کہ لیلت القدر کی رات کیا ہے اللہ جل شانہ نے آگے خود بیان فرمائی کہ لیلت القدر ہزار مہینوں سے بھی بڑھ کر فضیلت و عظمت والی ایک رات ہے اللہ نے اس رات کی قیمت بھی بیان فرمائی شرافت بھی بیان فرمائی اور حد بھی بیان فرمائی اللہ جل شان نے بیان فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شهر کہ یہ رات قیمت کے اعتبار سے ہزار مہینوں سے بھی بڑھ کر قیمتی ہے آگے اللہ جل شان نے اس رات کی عظمت بیان فرمائی اللہ جل شان نے فرمایا کہ رات اتنی عظمت والی ہے کہ اس رات آسمانوں سے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کی قیادت میں آسمانوں سے فرشتوں کے لشکر در لشکر جماعت در جماعت نازل ہو رہے ہوتے ہیں اور اس رات میں مؤمن بندوں مسلمانوں سے دورانی عبادت مسافہ کرتے ہیں اور ان کو سلام کرتے ہیں آگے اللہ شانہ نے اس رات کی حد بیان فرمائی کہ یہ رات کب تک ہوتی ہے یہ فضیلت کب تک جاری ہوتی ہے اللہ شانہ نے فرمایا سلام حتی مطلع الفجر کہ یہ رات صبح صادق کے طلوع ہوتے تک یہ جاری ہوتی ہے یہ عظمتیں یہ شرافت یہ برکتیں یہ انوارات یہ اللہ جال کی مغفرتیں یہ انعامات کی برساتیں یہ رحمتوں کی بارشیں صبح صادق کے طلوع ہونے تک کی ہوتی ہے اور اس کے بعد یہ سلسلہ رک جاتی ہے میرے مسلمان بھائیوں دوستو ایک عظیم برکت والی رات اللہ جالشانہ نے ہم مسلمانوں کو امت محمدیہ کو ایک خصوصی انعام کے طور پر انعائیت فرمائی ہے اللہ جل شانہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث مبارکہ میں بیان فرمائی ہے من قام لیلت القدر ایمان و احتسابہ غفر لہو ما تقدم من ذنبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس مؤمن بندے نے ایمان اور احتساب کے ساتھ لیلت القدر کی رات قیام فرمائی اللہ شانہ اس کے ماضی کے تمام گناہ بخش فرما دیں گے اللہ شانہ ان کو ماضی کے تمام گناہوں کی بخشش فرما دیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث مبارکہ میں دو باتیں بیان فرمائی ہے کہ جس بندے نے لیلت القدر کی رات ایمان اور احتساب کے ساتھ ایمان اور احتساب کے ساتھ ایمان سے مراد عقیدہ ہے احتساب کے احتساب سے مراد نیت ہے بھائیو کوئی بھی نیک عمل تب نیک عمل بن سکتا ہے جب اس نیک عمل کے لیے ہمارا عقیدہ ٹھیک ہو ہمارا عقیدہ صحیح ہو ہمارا عقیدہ اسلامی اصولوں کی بنیاد پر موافق بنتا ہو تب ہمارا کوئی عمل نیک ہوگا تب ہمارا کوئی عمل نیک ہو سکتا ہے ورنہ عقیدے کی درستگی کے بغیر کوئی بھی عمل نیک ہو نہیں سکتا دوسرا شرط آمسو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وحت سابہ کی نیت کی صحیح ہونا بھی عمل کے لئے ضروری ہے ہر عمل کی قبولیت کے لیے شب نیت کی درستگی ہے جب بھی کوئی عمل نیک عمل کوئی بھی بندہ کرتا ہے وہ قبولیت کی شرف سے تب نوازا جاتا ہے جب اس کے لیے نیت صحیح ہو لہذا میرے مسلمان بھائیوں دوستو شب قدر اور لیلت القدر کی رات عبادت کرنے والے بھائیوں ان دو باتوں کی خصوصی طور پر خیال رکھا کرو اپنے اعمال کے لیے اپنے عقائد کو درست کرو اپنے عقائد کو ٹھیک کرو اپنے عقائد کو اسلامی اصولوں کی بنیاد پر بناؤ اور اس کے بعد ہر عمل کے لیے اپنی نیت کو درست کرو اپنی نیت کو خالص کرو اپنی نیت کو اللہ کی رضا والا بناؤ اپنی نیتوں کو صحیح کرو تب ہمارا عمل نیک ہوگا تب ہمارا عمل قبولیت کی شرائط پر پورا ہوگا تب ہم اللہ سے امید کر سکتے ہیں کہ اللہ جل شانہ ہمارا یہ عمل قبول فرما لیں گے اور اللہ جل ہم پر اپنی رحمت ہم پر اپنی شفقت کی بنیاد پر ہمارے اعمال قبول فرمائیں گے لیلت القدر کی رات آنے والی ہے شب قدر کی رات آنے والی ہے قریب تر ہو چکی ہے قریب تر آ سکی ہے لہٰذا آپ اور ہمیں چاہیے کہ اس موقع کو غنیمت شمار کر اور اس سے فائدہ اٹھائے اور اپنی آخرت کی ذخیرہ کو بڑھا سکے اور اپنی گناہوں کی مغفرت اور بخشش اللہ جلسمو سے توبے کی طریقہ سے کروا سکے